बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप और उम्मीद है खैरियत से होंगे। अच्छा जी, ये व्लॉग है उन दिनों का जो जश्न बहारा में गुज़रे हैं। मतलब स्कूलों में 4 रोज़ा जश्न बहारा था। स्कूलों में गया, सारे ही एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में। और जी उसी सिलसिले में मुझे ना आज स्कूल से कुछ छुट्टी मिली थी। मतलब मैं लेट जाऊंगी स्कूल में, क्योंकि मैंने यहाँ से गांव जाना है। गांव में मेरे पड़े हुए थे काफ़ी ज़्यादा मिट्टी के छोटे छोटे बर्तन, तो मुझे वो लेके जाने थे स्कूल। मुख्तलिफ़ स्टॉल्स लगेंगे और सब कुछ जो कि आगे आपको वीडियो में नज़र आएगा। अच्छा जी, तो यहाँ तक तो ये था कि मैं मतलब उसकी तैयारी शयारी कर रही थी, चीज़ें बना रही थी। तो बर्तन शर्तन रह गए थे धोने वाले कुछ, तो हम्बल को तैयार किया। और यहाँ पर पहले तो मैं किचन समेट रही थी, ओबियसली घर और घर के काम पहले, ताकि स्कूल से ऐसा ना वो खुश खुश वापस आएँ और आके जो है वो सारे काम आगे मत्थे में पड़े, तो फिर किया ना जाए। अच्छा, फिर बंदे की ज़्यादा तबीयत ख़राब होती है। खैर कोई बात नहीं, ये कुछ बर्तन थे धोने वाले, भांडे धोने वाले समेट के तो फिर जी मैं चीज़ां समेटने लग गई घर की, कभी उर्दू और कभी पंजाबी, कोई बात नहीं। अच्छा जी, यहाँ पर मैं सारी चीज़ें समेट रही हूँ कि चलो कुछ चीज़ें जो फ्रिज में रखने वाली फ्रिज में रखो, और बाकी हम्बल को बहुत शौक़ होता है कि इसे कहा जाए कि ये चीज़ फ्रिज में रखा हो, तो ये भाग के जाता है और रख के आ जाता है। अच्छा, ये भी जो देगची है, इसको ये नहीं कहना कि ये गंदी है। इसमें अंडे बॉयल करते हैं और सिर्फ अंडे बॉयल करने के लिए या पानी बॉयल करने के लिए रखी हुई है। तो जी ये मुश्किल इसी काम के लिए है, लिहाजा इसको मैं इतनी अहमियत नहीं देती, बस ठीक है। और ये शापर है जो मैंने उठा लिया है, जो मेरे साथ लेके जाना है। हाँ, तब को ऑब्वियसली गांव जाऊंगी तो फिर गांव छोड़ दूंगी, वरना स्कूल में फिर वो रश सा हो जाता है, तो ये तंग करता है। यहाँ पे मैं जूते शूते समेट रही हूँ ताकि वापस आए तो जूते अपनी जगह पर ही मिलें। और हम्बल साहब ने मैं क्या जी बस्ता पा लिया थे, उन्हें वो बस्ता पा लिया जाए। और अब हर वक्त इसका एक ही इशू है कि मुझे न्यू बैग लेके दो, न्यू बैग लेके दो। जमात एक नहीं पड़ी गई तो बस्ता नवा चाहिए। टीवी मैंने बंद कर दिया है और ये वाला खेस और इस्त्री वगैरह इकट्ठी कर दी थी। और यहाँ पर जी हम घर को करने लगे हैं अल्लाह हाफिज़। और अल्लाह हाफिज़ करने से पहले मैं एक नज़र डाल लूँगी घर पे, और साड़ी छोटी मखलूक, छोटी दुनिया। और ये सबसे ज़्यादा काला पड़ता है इस टाइम पे कि मुझे ले जाओ, मुझे ले जाओ। अच्छा जी, तो स्कूल में लगाना था हमने आलू चनों का स्टॉल, और ये कर रहे हैं उस स्टॉल की तैयारी। और यहाँ पर आलू चने जो हैं वो भी अच्छे से हो गए हैं। चने घर से खुद बॉयल करके लेके गए थे, आलू भी खुद बॉयल किए। ये 6 किलो आलू और 1.5 किलो चने डाले इसमें। प्याज ज़्यादा महंगे थे, लिहाजा 4 प्याज डाले। यहाँ पर सब्ज़ मिर्चें और धनिया भी डाला, पुदीना भी डाला, और बहुत मज़े के बने थे। खैर जी, बहुत हाथों हाथ बिक गए थे, अल्लाह का शुक्र है। और जो स्टॉल है ना वो बिल्कुल भी घाटे में नहीं गया, 50% प्रॉफिट पे गया था। तो ये बहुत लोगों ने लिए थे। और इसके साथ लस्सी और दही की जो चटनी नहीं होती वो मिक्स करके बनाई थी। उसमें धनिए पुदीने की जो चटनी होती है ना वो कूट के तो वो डाली थी, थोड़ा सा चाट मसाला भी डाला था। बच्चे ऐसी चीज़ें बहुत शौक़ से खाते हैं और शौक़ से लेते हैं। खैर वो इतनी वो नहीं थी। और यहाँ पर मैं बार बार इधर उधर मुड़ के तो सारे बच्चों के ड्रेसेस देख रही थी। बच्चों को बहुत अच्छा लगता है जब टीचर्स उनके ड्रेस देखते हैं और फिर हम उनके ड्रेसेस पर कमेंट्स करते हैं। मतलब हम बच्चों को कहते हैं आपका प्यारा है, ये खूबसूरत कलर है, आप अच्छे लग। ऑब्वियसली बच्चे तो और बच्चियाँ तो सारी अच्छी लग रही होती हैं यहाँ पर इस एज में, जो भी पहन लेती हैं उन पे सजता है। लेकिन इस दिन तो स्पेशली, और एक बच्चे को आप कह दो ना कि आपका ड्रेस प्यारा है, तो बाकी बच्चे आगे आगे आके खड़े होते हैं कि हम हमें भी टीचर देखें। अच्छा जी, और बच्चे बहुत शौक़ से काम भी साथ करवाते हैं। और यहाँ पे मैं इनको कह रही थी छोटे बच्चों को कि आप यहाँ पे खड़े हो, मैं आप लोगों की तस्वीर बनाती हूँ। और ये था वो बर्तन जो मैं गांव से लेके आई थी, इनका हमने स्टॉल भी लगाया था। तो बच्चे बहुत शौक़ से आगे आगे आके मिस मेरी भी बना दें, मिस मेरी भी बना दें। तो अच्छा, और ये बैलून्स वगैरह लेके आए थे। स्कूल बहुत मज़े के सजाए हुए थे, जितने भी स्कूलों की वीडियोस और क्लिप्स मैंने देखे वो सारे ही बहुत प्यारे थे। और यहाँ पर ये पखियाँ और ये चंगेरे, बहुत अरसे बाद मैंने इस तरह की चीज़ें देखी और बहुत इंटरेस्टिंग लग रही थी। मैं ख़ुद भी इतना अरसा गांव में रही हूँ, मतलब अब भी गांव में रहती हूँ, मेरा मेका गांव में है, लेकिन वहाँ पे अब इतनी इस तरह की चीज़ें
اتنے لوگ نہیں بناتے، اور یہ اب انٹیکس میں آتی ہیں، اور یہاں پر میں اتنی مطلب مجھے اتنی خوشی ہو رہی تھی یہ چیزیں دیکھ دیکھ کے. اور یہ وہی والی بچیاں مطلب وہ لے کے کھڑی تھی، اور خود بھی ماشاء اللہ سے اتنی پیاری پیاری بچیاں. بہت مزہ آیا، بہت خوبصورت سے دن تھے، اور بچوں نے تو بہت انجوائے کیا. کچھ موسم اتنا خوبصورت ہو گیا تھا تو اس وجہ سے بھی، اور ساری ثقافت ہی تھی، سارا کلچر اس میں پاکستان کا شو کیا ہوا تھا. یہ بچوں نے پینٹنگز کی دیواروں پر، اسکول کی دیواروں پر، کلاس رومز کی دیواروں پر. اور آپ یہاں پہ دیکھیں وہ توی بنائے، توی رکھی، ہم تو اسے پٹھی اور توی کہتے ہیں، آپ لوگ پتہ نہیں کیا کہتے ہیں. اس کے اندر میری خود امی نے بہت عرصہ روٹیاں بنائی ہیں، اور میں نے ایون کہ میں نے خود بھی روٹیاں اس کے اوپر بنائی ہوئی ہیں. وہ چاٹی اور مدانی لگائی ہوئی ہے، یہ چھوٹے چھوٹے برتن، اور وہ گھر چولہا، وہ چارپائی بھی لے کے آئی تھی ایک بچی، اور اینٹیں رکھ کے بچوں نے دیوار بنائی. اور یہاں پر مکئی کی روٹی اور ساگ، ہر چیز اتنی پرفیکشن سے کی. اور ہم تو اتنے حیران بھی ہو رہے تھے کہ بچوں نے اتنا انٹرسٹ لیا. وہ دیکھے وہاں پہ پٹھے اور ٹریکٹر بھی کھڑا کیا ہوا تھا. اور یہ جی پاکستان کا مطلب پنجاب کا جو ثقافتی کھیل ہوتے ہیں وہ بھی تھے، جن میں یہ کوکلا چھپاکی ہے. اور یہ اتنا انٹرسٹنگ کھیل ہے، یہ وہ واحد کھیل ہے جو اب تک مجھے اچھے سے یاد ہے کہ یہ کیسے کھیلا جاتا تھا، اور کیسے ہم لوگ بھی کھیلتے رہے ہیں. اب تو بچے نکلتے ہی نہیں ہیں سڑکوں میں، کھیلتے ہی نہیں ہیں، بہت ہی کم کھیلتے ہیں. گاؤں میں تو پھر کچھ بچے نظر آ جاتے ہیں، لیکن شہروں میں تو کوئی حال ہی نہیں ہے. اور لڑکیاں تو گاؤں میں بھی نہیں اب سڑکوں پہ نکلتی. اور مجھے اچھا سا یاد ہے کہ ہم عصر سے مغرب کے درمیان تک سڑکوں میں کھیلا کرتے. تب ٹیوشنوں کا اتنا رواج نہیں ہوتا کہ ٹیوشن جانا ہے. بس جو اسکول سے پڑھ لیا، اور مغرب کے بعد کھانا شانا کھا کے تو بس سونے سے پہلے گھنٹہ لگا کے ہوم ورک کر لیا یہ وہ. اور یہ تو اتنا مزے کا کھیل ہے کہ کسی ایک کے پیچھے وہ رکھ دیتے ہیں، وہ جو رسا سا وٹ لیتے ہیں دوپٹوں کا، اور اس کو ڈھونڈنا ہوتا ہے. جو نہیں ڈھونڈ سکتا پھر اس کو مار بھی پڑتی ہے. اور جس نے رکھا ہوتا ہے اس نے بیٹھنا ہوتا ہے منہ چھپا کے، اس سے پہلے کہ جس نے وہ رسا سا پکڑا ہے جس کی نیکسٹ ٹرن آئی ہے وہ اس تک پہنچ جائے. اور یہاں پر وہ بچہ بیٹھ ہی نہیں رہا تھا، ادھر ادھر بھاگی جا رہا تھا. اور لڑکوں کو تو زیادہ خیر شرارتیں سوچتی ہیں. ٹیچرز بھی بہت زیادہ انٹرسٹڈ اور انوالو تھے ان 4 دنوں میں. خوبصورت سے دن تھے. لیکن گاؤں میں لوگوں کو یہ بھی بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ 4 دن ہو گئے نیانے دی پڑھائی نہیں ہوئی. تو خیر یہ تو حکومت نے بہت ہی، پچھلے سال میں یہ صرف 1 دن کا تھا، کلچرل ڈے اس کو کہا گیا تھا. اور ان دنوں میں مجھے یاد ہے حاتب بہت بیمار ہو گیا تھا، اس کو وومٹنگ سٹارٹ ہو گئی تھی، مجھے چھٹی کرنی پڑ گئی تھی، ورنہ تیاری ہم نے بھی پوری کی ہوئی تھی. مطلب بچوں نے ڈانسز وغیرہ بھی تیار کیے ہوئے تھے، اور سارا کچھ کھیل بھی، اور تقریری مقابلے بھی تھے اس میں، پھر رائٹنگ کے بھی کمپٹیشنز تھے. خیر بہت کچھ تھا بچوں کے لیے. اور بچوں نے، گاؤں کے بچے جو جن کے مطلب اسکولوں میں، گورنمنٹ اسکولوں میں بہت زیادہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوتی نہیں ہیں، لیکن جب ہوتی ہیں تو بچے بہت انجوائے کرتے ہیں. اچھا، اور یہ اتنے مزے کا کھیل ہے، میں اب دیکھ رہی ہوں نا تو میرا دل کر رہا ہے کہ میں بھی دوبارہ کھیلوں. لیکن ہم نہیں کھیل رہے تھے، ٹیچرز کا اور بچوں کا اوبویسلی ایک ڈسٹینس ہوتا ہے جو برقرار ہی رہنا چاہیے. اور یہ کھیل ختم ہو گیا. اچھا جی، اور اس کے بعد یہ مہندی کا اسٹال تھا. یہ بچی آئی تھی، میرے ٹیچر ہی کی یہ بھتیجی تھی، وہ آئی تھی میری کولیگ کی، تو اس کے ہم نے مہندی لگائی تھی. بچیوں نے ہی مہندیوں کے اسٹال بھی لگائے ہوئے تھے. اور یہاں پہ آپ دیکھیں وہ پرات بجا رہی ہے، تو پرات تو مل ہی نہیں، تو وہ پتیلے کے اوپر جو ڈھکن ہے وہی بجائی جا رہی ہے. اور بہت خوبصورت سی سے بجا رہی تھی بچی ماشاء اللہ سے. اور یہاں پر بچے جو ہیں وہ چوڑیاں چڑھا رہے ہیں. اور یہ بھی مجھے یاد ہے بہت اچھی طرح سے کہ ہمارے جب عید کے دنوں میں بہت چوڑیوں والی آتی تھی، یوں کھجور کا بنا ہوا، کھجور کے پتوں سے بنا ہوا ایک بڑا سا ٹوکرا اس کے سر پہ ہوتا تھا، اور اس کے اندر مختلف رنگ کی چوڑیاں ہوتی تھیں جو بڑے شوق سے چڑھواتے تھے ہم لوگ. اور یہ جی لڈی ڈالنے کی جو سٹکس نہیں ہوتی وہ پڑی ہوئی ہیں. لڈی بھی ڈالی تھی بچوں نے، لیکن وہ اس میں مطلب کاپی رائٹ کا ایشو تھا، تو میں نے اس کو ایڈٹ کر دیا ہے اس سارے کو.
اور یہاں جی چرخہ کاٹ رہی ہے اور وہ مدانی ڈال کے بیٹھی ہوئی ہے بچی اس کے اندر چاٹی میں، اور یہ چھج لے کے بیٹھی، اس کو چھج کہتے ہیں۔ یہاں پر مینڈک دوڑ ہو رہی ہے، دوڑیں بھی تھیں، کھیلیں بھی ساتھ میں ہی تھیں۔ تو اچھا جی، یہاں پہ میں ایک بات کہوں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، تھینک یو۔ اور یہ ہو رہی ہے چمچ منہ میں رکھ کے، نیمبو رکھ کے ریس۔